Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. I'm Muhammad Hassan Khalid. Welcome to my YouTube channel. And today we are discussing economics. So, economics हम discuss करते हैं कि economics, what is meant by economics. So, economics अगर हम discuss करते हैं तो हम जो उसकी latest definition है उसको उठा के discuss करते हैं. According to 1935 Robin's definition, Professor Robin's definition, economics is a social science which deals with the study of human behaviors as the relationship between ends and square means which have alternative uses. अब जो इकोनॉमिक्स है उसका कंसेप्ट क्यों आता है, उसका कंसेप्ट आता ही इस वजह से है कि वी हैव अनलिमिटेड वांट्स एंड लिमिटेड रिसोर्सेज. ठीक है, और इसको हमने यूटिलाइज किस तरह करना है, बाय यूजिंग अल्टरनेटिव यूजेस. लेट मी राइट. एंड्स square means alternative uses. So these are three terminologies जो कि हमारे पास प्रोफेसर रोबिन्स की डिफिनीशन का मेन पार्ट है. इससे पहले जो एडम स्मिथ साहब थे उन्होंने 1776 में ये बात कही थी कि इकोनॉमिक्स इज अ स्टडी ऑफ वेल्थ ऑफ नेशन, कि जो इकोनॉमिक्स है वो सिर्फ स्टडी है वेल्थ की. तो उसके ऊपर जो मार्शल साहब थे, एल्फ्रेड मार्शल, प्रोफेसर एल्फ्रेड मार्शल, तो उन्होंने 1835 में फिर कहा कि नहीं, इकोनॉमिक्स जो है ये सिर्फ स्टडी ऑफ वेल्थ नहीं है. अगर सिर्फ स्टडी ऑफ वेल्थ कही जाए तो उसमें मसला है. मसला ये है कि किसी की वेलफेयर को डिस्कस नहीं किया जा रहा है यहाँ पे. सो दैट्स वाई जो एल्फ्रेड मार्शल साहब है तो उन्होंने ये कहा कि द स्टडी ऑफ मैनकाइंड इन द ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ. तो उन्होंने बेसिकली सारा जो इकोनॉमिक्स है वो वेलफेयर की तरफ ले गए कि नहीं, किसी का वो हो या ना हो लेकिन लोगों को फ़ायदा इसमें होना चाहिए. तो वो वेलफेयर की तरफ इकोनॉमिक्स को ले गए. आफ्टर दैट जो 1935 है तो उनमें रोबिन साहब ने ये कहा कि नहीं, इकोनॉमिक्स जो है ना ही स्टडी ऑफ वेल्थ है ना ही स्टडी ऑफ वेलफेयर है. ये स्टडी है रिलेशनशिप बिटवीन एंड्स एंड स्क्वायर मीन्स व्हिच हैव अल्टरनेटिव यूजेस. अब यहाँ पे एंड्स क्या है? एंड्स आर अनलिमिटेड वांट्स और स्क्वायर मीन्स लिमिटेड रिसोर्सेज. अल्टरनेटिव यूजेस मीन्स के अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. अब यहाँ पे जो फॉर एग्जांपल अगर हम इस क्लास की एग्जांपल लें, सो इफ़ यू आर वाचिंग दिस वीडियो इट मीन्स कि आप इकोनॉमिक्स सीखना चाहते हैं. तो यू हैव लिमिटेड थिंग्स लाइक आपकी लिमिटेशंस क्या है कि इस वक्त फॉर एग्जांपल आपके पास टाइम लिमिटेशंस हैं, आपके पास सिग्नल्स लिमिटेशन है, आपके पास वीडियो क्वालिटी एक लिमिटेशन है कि उसको आप अच्छी क्वालिटी में फॉर एग्जांपल देखना चाह रहे हैं. इसके अलावा आपके पास टाइम कंस्ट्रेंट है कि फॉर एग्जांपल ये जो वीडियो है ये एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड तक आप देख सकते हैं. सो या इसमें दूसरी लिमिटेशन ये है कि एक वीडियो में आप फॉर एग्जांपल सिर्फ एक चीज़ के बारे में नॉलेज हासिल कर सकते हैं, बट यू वांट टू लर्न अबाउट इकोनॉमिक्स वेरी वेल. तो यहाँ पे हम सिर्फ एक चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं. सो दैट्स वाई आपकी जो लिमिटेशन है उसमें ये भी है कि आप इस वीडियो में फॉर एग्जांपल माइक्रो इकोनॉमिक्स या मैक्रो इकोनॉमिक्स नहीं सीख सकते, या इससे इसके अलावा कोई और कंसेप्ट आप नहीं सीख सकते. तो ये सारी है लिमिटेशन. अब यहाँ पे अनलिमिटेड वांट्स क्या है? अनलिमिटेड वांट्स ये है कि आप इकोनॉमिक्स को अच्छी तरह सीखना चाहते हैं. आप चाहते हैं कि हम इकोनॉमिक्स के ऊपर पूरा उबूर हासिल कर सकें. ये वीडियो अगर फॉर एग्जांपल 2 मिनट की है, 5 मिनट की है, 10 मिनट की, आपकी ख्वाहिश होगी कि इसको मैं 2 सेकंड 3 सेकंड में सारी चीज़ें सीख सकूं. ये आपके अनलिमिटेड वांट्स है जो कि ज़रूरी नहीं है कि पूरी हो. ठीक है ना? अदरवाइज हो सकता है कि आपको इन्वायरमेंट यहाँ की जो बोर्ड राइटिंग है हो सकता है कि ये आप चाहते हो कि ये मैं सारी कुछ समझूं या सब कुछ ऑब्जर्व करूं, बट यहाँ पे ये सारी क्या है, ये आपकी सारी अनलिमिटेड वांट्स हैं जो कि इसके ऊपर लिमिटेड रिसोर्स हैं जो कि आप ये सब कुछ फॉर एग्जांपल इसमें नहीं कर पा रहे हैं. एंड
الٹرنیٹیو یوزز، پھر اس میں اپرچونیٹی کاسٹ آ جاتی ہے کہ آپ ایک چیز کو فورگو کرتے ہیں دوسری چیز کو حاصل کرنے کے لیے. تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ فار ایگزامپل اس وقت آپ یوٹیوب پہ کوئی دوسری ویڈیو بھی دیکھ سکتے تھے، بٹ آپ وہ ویڈیو نہیں دیکھ رہے ہیں کیونکہ آپ اس چیز کو سیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ کا اپرچونیٹی کاسٹ وہ ویڈیو ہے. اگر آپ دوسری ویڈیو دیکھتے ہیں اور یہ ویڈیو نہیں دیکھتے تو دوسری ویڈیو کا اپرچونیٹی کاسٹ یہ والی ویڈیو ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وین وی ہیو اے لمیٹڈ resources and unlimited want, then we have to use alternative uses. تو اس پہ ہم پھر ڈیسیجن کرتے ہیں آن بیسس آف اپرچونیٹی کاسٹ. یہاں تک تھی ہماری اکنامکس کی جو ڈیفینیشن ہے اس کے بارے میں. اس سے فردر ہم آگے ڈسکس کرتے ہیں کہ وائی اکنامکس از امپورٹنٹ، کہ اکنامکس جو ہے وہ امپورٹنٹ کیوں ہے، کیوں ہم اس کو ایز اے سبجیکٹ لے کے ڈسکس کرتے ہیں، جبکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ نارملی ہم گھروں پر بھی یہ چیز یوز کرتے آ رہے ہیں. فار ایگزامپل ہمارے جو موسٹ آف دا پیرنٹس جو ہیں ابھی کی جنریشن کے تو اچھے ہیں، اس سے پہلے کی جنریشن کے تو اس میں زیادہ تر جو لوگ تھے وہ الٹریٹ تھے. الٹریٹ مینس کہ انہوں نے کبھی اکنامکس پڑھی نہیں تھی، انہوں نے کبھی اسکول کالج یہ چیزیں نہیں دیکھی تھی یا یہ چیزیں نہیں اٹینڈ کی تھی، بٹ وہ ہم سے اچھی طرح سے ایلوکیشن آف ریسورسز کر پاتے تھے. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک ہیومن نیچر ہے کہ وہ انلمیٹڈ وانٹس کو لمیٹڈ ریسورسز میں فلفل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ابھی ہم اس کو ایز اے سبجیکٹ کیوں ڈسکس کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں صرف ایک لمیٹڈ گھر نہیں چلانا، مطلب ہم گھر اچھا چلا سکتے ہیں اگر ہم اکنامکس کو اسٹڈی نہیں کرتے. فار ایگزامپل ہم اپنے ایکسپیرینسز کی بیس پہ ہم اپنے گھر کو چلا سکتے ہیں، بٹ اب دنیا بہت تیز ہو گئی ہے، ڈفرینٹ ٹائپ آف کمپنیز ہیں، ڈفرینٹ ٹائپ آف ایجنسیز ہیں، ڈفرینٹ ٹائپ آف کنٹریز ہیں جو کہ ہر سال ایکسپینڈ کر رہے ہیں. ہماری اپنی بھی جو کنٹری ہے اس پر بھی ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہماری جی ڈی پی ہے ود دا پیسج آف ٹائم انکریز ہوتی جائے. تو یہاں پہ کیا ہے کہ ہم نے جو ریسورسز ہیں اس کو اس طریقے سے ایلوکیٹ کرنا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس سے آؤٹ پٹ حاصل کر سکیں، زیادہ سے زیادہ ایکسپینشن کر سکیں. اب فار ایگزامپل جو ہمارا پریویس ایرا تھا، لائک جو پریویس ایرا میں، تو اس میں ہمارے پاس اگر دیکھی جائے تو پاپولیشن ورلڈ کی اتنی زیادہ نہیں تھی، اور جو ریسورسز ہیں وہ بھی زیادہ اویلیبل تھے. ان کی یوٹیلائزیشن کا مسئلہ تھا کہ اس کو استعمال کس طرح کریں. ناؤ کرنٹ ایرا میں یہ ہو گیا ہے کہ ہر ایک چیز لمیٹڈ ہوتی جا رہی ہے. اگر لینڈ کو دیکھیں، اگر فوڈ کو دیکھیں، ہر ایک چیز لمیٹڈ ہوتی جا رہی ہے. تو اس میں جو پروڈیوسرز ہیں، جو کنٹری کے پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر ہیں یا منسٹری آف فائنینس ہے، تو وہ جو ریسورسز ہیں اس کو اس طریقے سے یوٹیلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہر سال جو لمیٹڈ ایریا آف کنٹری ہے، جو لمیٹڈ لینڈ ہے، اس میں جو پروڈکشن ہے وہ ایکسٹینڈ ہوتی جائے، وہ زیادہ ہوتی جائے، اور جو لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے وہ فلفل ہوتی جائے. تو اس لیے جو اکنامکس ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر ہم بزنس کی طرف جائیں تو بزنس میں جو مینیجر ہوتا ہے اس کی کیا کوالٹی ہوتی ہے؟ اچھا مینیجر وہی ہوتا ہے جو لمیٹڈ ریسورسز میں، کم سے کم ریسورسز میں زیادہ سے زیادہ آؤٹ پٹ پروڈیوس کر سکے یا زیادہ سے زیادہ وانٹ سیٹسفائڈ کر سکیں. اچھا یہاں پہ ایک چیز کلیئر کرتے جائیں کہ جو لمیٹڈ ریسورسز ہیں اس کا مطلب ہے کہ ریسورسز کی لمیٹیشن، مطلب لمیٹڈ ریسورسز میں کمی نہیں. مطلب اکثر میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں تو وہ اکثر اس چیز میں انڈیفرنٹ ہو جاتے ہیں کہ جب میں ڈسکس کرتا ہوں لمیٹڈ ریسورسز تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں ریسورسز میں کمی. ریسورسز میں کمی نہیں، ریسورسز میں لمیٹیشن، کہ ایک لیک آف ریسورسز ہوتا ہے اور ایک لمیٹڈ ریسورسز ہوتا ہے. تو لیک آف ریسورسز نہیں ہے ہمارے پاس ریسورسز ہیں، وی ہیو ریسورسز بٹ لمیٹڈ ریسورسز ہیں. سو دیٹس وائی ہر فیلڈ میں جو ہے اکنامکس کا ایک بہترین سکوپ ہے، بہترین جگہ ہے اس کی. سو دیٹس وائی وی آر اسٹارٹڈ کلاسز فرام ٹوڈے